या खुश आमदेद, ये सब तुम्हारा करम है आका में। और ARYQ TV का वो पॉडकास्ट रोज़ाना आप लाइव नशर होता है जस्ट आफ्टर मगरिब, आफ्टर इफ्तार। हम आपकी रोज़ाना मुलाकात एक ऐसी शख्सियत से करवाते हैं जो कहीं ना कहीं हमसे जुड़े हैं, हम उनसे जुड़े हैं, ARYQ TV से जुड़े हुए। मुझे याद है आज से बरसों पहले एक नौजवान आता है और बतौर मेहमान मैं एक टेलीथॉन कर रहा हूँ एहसास ट्रस्ट का, और जब वो बोलने लगते हैं तो उनकी जो स्पीकिंग एबिलिटी है उसको देखते हुए मैं खुद बतौर एंकर, बतौर मेज़बान इस इदारे का अपने अथॉरिटीज़ से बात करता हूँ, अपने सीनियर एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर आमिर फयाजी साहब से बात करता हूँ, अपने फॉर्मर HOD से बात करता हूँ, और जाके मैं कहता हूँ कि ये जो अभी हमारे पास एक शख्स मौजूद है, क्यों नहीं हम इनको बतौर होस्ट इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि इनको अल्लाह ने जो टैलेंट दिया है वो एक होस्ट वाला है, और ये गेस्ट के तौर पे, स्कॉलर के तौर पे तशरीफ़ लाते हैं। और बिलीव मी और नॉट, ये बात को लोगों ने फ़ौरन, ये उससे पहले भी होस्टिंग कर चुके हैं, ये मरहले, ये तजुर्बे इनकी ज़िंदगी के इनके साथ रहे, लेकिन फिर बाकायदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको ये मनसब अता फरमाया, इन्होंने इसको कबूल भी किया, ये इनकी मेहरबानी, और फिर इन्होंने बाकायदा पूरे अंदाज से माशाल्लाह शद्दोमत से अपनी होस्टिंग के जौहर दिखाए और ARYQ TV पर हमारे साथ जुड़ गए, हमारी फैमिली का हिस्सा बन गए। मेरी मुराद जनाबे भाई प्रोफेसर सुमैर अहमद साहब से। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कैसे मिजाज है? अल्हम्दुलिल्लाह। खैरियत से। ये एक्सपीरियंस इतने अरसे का बतौर होस्ट और वो एक्सपीरियंस जो बतौर गेस्ट आप बैठते थे, इसमें क्या फ़र्क है? कुछ मुश्तरक बात? सबसे पहले तो मैं आपको अर्ज़ करूं कि जब मैं सदाए हक करके नेमत इफ्तार का सेगमेंट करके गया हूं घर, और जब दोबारा तैयारी के बाद क्योंकि पॉडकास्ट करनी थी आपके साथ वापस आ रहा था, तो मेरी वालदा ने कहा कि सलमान गुल आपसे कुछ बोले या ना बोले, ये ज़रूर बोलेगा कि जब टेलीथॉन में आपसे मुलाकात होती थी तो मैं अक्सर आपको ये कहता था, यार यू डिज़र्व टू सिट ऑन द सीट और चेयर ऑफ द होस्ट। तो ये वालदा की बात सबसे पहले आते ही आपने पूरी कर दी। वालदा मोहतरमा आप बिल्कुल सही कह रही थी। देखें सलमान गुल ने इब्तिदा इसी बात से की है, बहरहाल इसमें कोई दो राय नहीं, और ये बल्कि एक बड़ा अच्छा मैसेज है सलमान भाई सबके लिए, क्योंकि अक्सर जो हम मनसब होते हैं, और अगर हम देख लें कि यार मैं बहुत अच्छी नात पढ़ने वाला हूँ और मेरे सामने कोई बहुत अच्छी नात पढ़ने लग जाए, तो अक्सर ये देखा जाता है कि लोग जो है वो जेलिस होना शुरू हो जाते हैं, या ये समझते हैं कि यार ये ऐसा ना हो कि हमारी सीट पर आकर बैठ जाए। तो ये आप, एक तो तरबियत है आपकी, दूसरा आपका इतना बड़ापन है कि आप बबांगे दौल, आपने तो बड़े फॉर्मल अंदाज से हमारे नाजरीन को बताया, क्योंकि जाहिर सी बात है तकाज़े हैं होस्टिंग के, लेकिन मैं इस बात को बड़ा खुलकर बताना चाहता हूँ कि मैं जब भी उस टेलीथॉन का हिस्सा, बीइंग अ स्पीकर, गेस्ट स्पीकर होता था, तो शायद ही कोई दिन स्किप होता हो कि ये वहाँ खड़े होकर बबांगे दोहल अलल ऐलान ये बात ना कहते हो, भाई यू डोंट डिजर्व दिस सीट, यू डिजर्व दिस सीट, आपको यहाँ बैठना है। बिल्कुल। बहरहाल वही बात है कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ का एक वक्त रखा है और उसको सिलेक्ट किया है, उसको मुंतखब किया है। तो शौक़ में मैं आपको एक और शख्सियत हैं जिनका नाम लेना चाहता हूँ कि मुझे जो बहुत ज़्यादा शौक़ हुआ कि मुझे मीडिया के अंदर एज अ होस्ट अपने आप को इंट्रोड्यूस करना है। वो एक हम प्रोग्राम कर रहे थे, कोई हमारा फंक्शन था, एजुकेशनल फंक्शन था, तो वहाँ पे हाजी हनीफ तैयब साहब तशरीफ़ लाए हुए थे। तो मैंने जब उनको दावत दी, दावत ख़िताब, और उसके बाद उनका ख़िताब हुआ, उसके बाद हम बैठे, तो उन्होंने मुझे 2-4 बार होस्टिंग करते हुए और मुख्तलिफ़ सेगमेंट्स में देखा। तो उन्होंने मुझसे कहा कि बेटा आप ये बताओ कि आप किसी चैनल पर होस्ट करते हो? तो मेरा नहीं हाजी साहब, अभी फ़िलहाल तो नहीं। तो कहना कि आपको किसी ना किसी चैनल पर एज अ होस्ट होना चाहिए। बस वो समझ लें कि वो ऐसी उन्होंने एक इंस्पिरेशन दी और एक ऐसा अज़्म देकर चले गए कि फिर ये गुमान हुआ। क्योंकि देखें सलमान भाई, आपके जो अपने होते हैं ना, वो कहते हैं हर माँ के लिए दूसरी टुकड़ा भी चांद का टुकड़ा होता है। तो घर वाले तो कहते थे कि नहीं यार टैलेंट है, आगे आओ, ये वो, लेकिन बहुत ज़्यादा मैंने सीरियस इस बात को हाजी साहब की उस बात से लिया कि यार ये वो शख्सियत थे जिन्होंने दुनिया भर के, मतलब सिर्फ पाकिस्तान नहीं, बैनुल अक़वामी सतह पर जिन्होंने मीडिया को बहुत अंदर से देख रखा है और उसका हिस्सा रह चुके हैं। फिर उनका ये कहना, और इतने संजीदा अंदाज से कहना, और इतना मोटिवेशनल अंदाज से कहना, इतना तरगीब और तहरीक देते हुए कहना, वो मेरे लिए फिर एक आज़म बना। और फिर यकीनन हर कामयाबी के पीछे वालिदैन की दुआएं जो है वो कार फरमा होती हैं। और बस मैं इस पर अगर बात करना शुरू करूँगा तो आप भी इस हवाले से इमोशनल हैं। नहीं, मैं भी इमोशनल हूँ। ये बात सही है कि मैं अगर कोई अच्छा प्रोग्राम करके जाता हूँ, आप बिलीव करें, और मुझसे अगर रास्ते में ही कोई कह दे या कंट्रोल रूम में कोई कह दे कि यार सुमैर भाई मज़ा आ गया, आपने क्या गुफ्तगू की है, बड़े अच्छे अंदाज से आपने होस्ट किया, बड़ी अच्छे आपने अशार बोले, तो मैं उनसे दिल की अथा गहराइयों से ये बात कहता हूँ कि ये असल में मैं नहीं बोलता, ये मेरे वालिद की तस्बीह बोलती है। और यकीन करें कि कोई भी प्रोग्राम हो, अच्छा हो,
میں ٹیلی تھونس آپ کو پتہ ہے ہم نے رات کے 3-4 گھنٹے تک ٹیلی تھونس کی ہیں, 6 گھنٹے تک کیے ہیں. تو ماں وہ ہستی ہے کہ صبح 5 بجے گھر پہ گھس رہے ہیں اور اس کے بعد والدہ سے بات ہو رہی ہے, تو پتہ چلا کہ کوئی 4 گھنٹے کا وہ پروگرام لائیو دیکھ رہا تھا یا نہیں دیکھ رہا تھا, ماں دیکھ رہی تھی. ماں سوئی نہیں تھی. ماں نہیں سوئی, ماں نے دیکھا, ماں کو ایک ایک بات پتہ ہے, ماں کو ایک ایک کہا ہوا جملہ پتہ ہے. تو یہ والدین کی دعائیں اللہ کا خاص کرم ہے. اور مجھے آج موقع ملا ہے بھرپور پوڈ کاسٹ میں ایک اور بات ریویل کرنے کا, یہ شاید آپ کے لیے بھی ایک سرپرائز ہو. جی جی. کہ جب میرے اصل میں تو دیکھیں میں بینگ اے اسپیکر ہی آتا تھا, اور میں نے پھر ایسا ہوا کہ کچھ 2-4 میں نے ٹیلی تھونس ہوسٹ بھی کی. اس کے بعد مجھے مطلب میں سچ کہنا چاہتا ہوں اپنے ناظرین سے بھی ویور سے بھی کہ مجھے تھوڑی سی ڈس اپوائنٹمنٹ سی ہوئی کہ آج شاید میرٹ پہ میں اس حساب سے اس انداز سے آگے نہیں آ پا رہا جس طرح مجھے آنا چاہیے. تو وہی بات ہے کہ اللہ کی ذات سے آپ کو مایوس نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ نے محنت کی ہے سلمان بھائی کسی کام میں, تو یہ ہو نہیں سکتا کہ اس محنت کا اجر اور اس کا پھل اللہ آپ کو نہ دے. یہ میں سب نوجوانوں کو پیغام دیتا ہوں کہ اگر آپ میں اسکلز ہیں, اگر آپ, اور یہ بھی چیز ضروری ہے, آپ میں اگر کوئی اسکلز ہیں, آپ میں کوئی ٹیلنٹ ہے, کوئی نیچرل ٹیلنٹ ہے, اور آپ محنت نہیں کر رہے, تو آپ کے پاس جو قیمتی خزانہ ہے نا, آپ اس کو بھی ضائع کر دیں گے. اور اگر آپ بہت محنت کرتے ہیں اور وہ اسکل ڈیولپ نہیں کر پا رہے, تب بھی آپ کو مشکل ہوگی. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, آپ کے پاس اسکلز بھی ہیں اور آپ کے پاس محنت بھی, آپ ڈیڈیکیٹڈ بھی ہیں, آپ ہارڈ ورک بھی کرتے ہیں. لیکن تیسری ایک اور چیز ہے, آپ کے لک کا ایک ٹائم ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کی کامیابی کے لیے ایک وقت منتخب کر رکھا ہے. آپ کو نہ اس سے پہلے ملے گا نہ اس کے بعد, اور نہ آپ کو اس سے کم ملے گا نہ اس سے زیادہ, جو رب نے آپ کے لیے سلیکٹ کیا ہوا ہے. تو اللہ کا بڑا یہ کرم ہوا, مالک کا احسان ہے کہ آل آف اے سڈن میرے پاس کال آتی ہے. ہمارے سینئر ایگزیکٹو ARY جناب الحاج محمد عامر فیادی صاحب, اور عامر بھائی مجھ سے کہتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں 1-2 آپ ہمارے روشنی کے پروگرامز جو ہے وہ ہوسٹ کریں. اور پھر آپ نے دیکھا کہ آپ لوگوں کی بھی کبھی آپ نہیں آ رہے, یا رئیس بھائی نہیں ہیں, یا دیگر حوالوں سے, الحمدللہ. تو گاہے بگاہے روشنی کے پروگرامز کرتے رہے. تو ان کی وہ کال تھی, تو وہ ایسا لگا کہ رب تعالیٰ کی بارگاہ سے ایک جواب آیا. اچھا میں نے سوچا تھا, اچھا ایک آخری بات اگر میں ایڈ کر دوں, اگر یہ بات مس ہو گئی نا تو یہ ساری بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. تو بہرحال یہ بات ہوتی گئی. تو عامر بھائی تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے بہرحال کال کی. مجھے اس کے پیچھے کیا ریزنز تھے نہیں پتہ, لیکن بہرحال میں نے اس کو اللہ کا کرم سمجھا, اور ایسا لگا کہ اپنی محنت اور وہ وصول ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. آنے کے بعد سلمان بھائی کہ جب ہمارے تھوڑے سے یہاں پر ایک ماحول بنا اور تھوڑے سے پروگرامز اسٹارٹ ہوئے, تو اس وقت بھی کچھ ایسا کہتے ہیں نا جماؤں کے ساتھ ایسے آگے بڑھتے ہوئے نظر نہیں آ رہے تھے. تو میرا بھائی ہے چھوٹا, دبئی میں ہوتا ہے, آپ سے میرا بات چیت بھی ہوئی ہے اس حوالے سے, ماشاء اللہ از فائنینس مینیجر ان اے ریਨਾؤنڈ کمپنی آف دبئی. تو اس نے مجھے فون کر کے کہا کہ میں نے خواب دیکھا ہے, اور خواب یہ دیکھا بھائی کہ ایک بزرگ آئے ہیں, کوئی مطلب ایسا علاقہ ہے جو وادی ہے کوئی, اور وادی ہے وہاں پہاڑ بھی ہیں, ایک بزرگ آئے نمودار ہوئے. اور میں نے جب جاننے کی کوشش کی یہ کون ہے, تو پتہ چلا کہ یہ اچھا یہ میں بتاتا ہوں بزرگ کون ہے. اس سے پہلے یہ بتا دوں, 2 مناظر دیکھے, ایک طرف سے ایک بزرگ آ رہے ہیں, دوسری طرف آپ اور عامر فیاضی بھائی جو ہے نا کوئی گفتگو شنید میں لگے ہوئے ہیں, بلکہ آپ کا کوئی بحث ہو رہی ہے آپ کی, اور آپ کی اسی حوالے سے کام کے حوالے سے آپ کی کوئی بحث ہو رہی ہے. اور آل آف اے سڈن وہ بزرگ آئے. تو میں نے جب جاننے کی کوشش کی یہ کون ہے, تو کہا کہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہیں. اور جب وہ تشریف لائے تو پھر آپ دونوں کے درمیان جو بحث تھی, انہوں نے کچھ ایسا کہا یا گفتگو کی یا فرمایا کہ اس کے بعد آپ کا معاملہ سیٹل ڈاؤن ہو گیا, آپ دونوں گلے مل گئے, یعنی کہ آپ کا معاملہ جو ہے نا وہ حل ہو گیا. یہ میرا بھائی دبئی میں بیٹھ کر مجھے یہ خواب جو ہے نا وہ بتا رہا ہے. بس یہ سمجھ لیں کہ میری یہاں کی موجودگی اگر میں 3-4 جملوں میں سمیٹوں تو یہ اللہ کا خاص کرم ہے, والدین کی دعائیں ہیں, اللہ ان کا سایہ عافیت کے ساتھ ہم پر سلامت رکھے. یہ سب ان کی دعائیں ہیں, ابو کی, امی کی, سب کی دعائیں ہیں, زوجہ کی دعائیں ہیں, بچیوں کی دعائیں ہیں. اللہ نے مجھے 3 بیٹیاں عطا کی ہیں, یہ اللہ کا خاص مجھ پر کرم ہوا ہے. اور جو لوگ بیٹیوں کے پیدا ہونے پر اس انداز سے خوشی کا اظہار نہیں کرتے, تو میں ان کو کہتا ہوں آپ بہت بد نصیب ہیں. بیٹیوں کے ملنے کے بعد جو راستے اللہ تعالیٰ کھولتا ہے اور جس طرح کرم نوازیاں فرماتا ہے, اس کی مثال نہیں ملتی. تو ان سب کا بہت شکریہ, بہن بھائیوں کا بہت شکریہ, ان سب کی دعائیں. الحاج محمد عامر فیاضی صاحب ونس اگین تھینک یو ویری مچ, اور حاجی عبدالرؤوف صاحب, بلال میمن صاحب, اور سہیل بھائی, اور جتنے مفتیان کرام انکلوڈنگ آپ رئیس بھائی, جتنا سپورٹنگ یہاں پر الحمدللہ ہماری پوری فیکلٹی ہے, آپ لوگ ہیں. اللہ آپ کو بہت بھرپور جزائے خیر دے. میں آپ لوگوں کے احسانات, آپ لوگوں کی شفقتیں تہہ دل سے میں یہ اعلیٰ اعلان کہہ رہا ہوں, تہہ دل سے کہہ رہا ہوں یہ بات کہ
آپ لوگوں کی تربیت ہے اور واقعی یہاں بیٹھ کر لگتا ہے کہ ہم کسی فیملی کا حصہ ہیں. بھائی بہت شکریہ سمیر بھائی. یہ میرا پہلا پوڈ کاسٹ ہے 20 دن میں جس میں میں نے سوالات بہت کرنے تھے, بہت کوشش کی سوال کروں لیکن سمیر بھائی نے کرنے نہیں دیا. اور دوسری بات یہ انہوں نے بولنے ہی نہیں دیا, یہ بولتے ہی چلے گئے, فلو میں بہ گئے, ایموشنل ہو گئے. اور جو ہے میرٹ ہوتا ہے وہ ہر ایک کا نا اپنا پرسنل میرٹ ہوتا ہے, ایسا ہی ہے. لیکن ایک میرٹ میرا آپ کا سیٹ کیا ہوا ہے اور ایک میرٹ اس کا سیٹ کیا ہوا ہے. تو بلیو می اور ناٹ وہ ٹائم پہ ہی کام ہونا ہوتا ہے, آپ کا وقت پہ ہی کام ہوا اور اللہ نے آپ کو وہاں تک پہنچایا. تو ناظرین کرام, آج کا وہ پہلا تاریخ ساز گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں لکھا جائے گا کہ جس میں ہوسٹ کوئی بات ہی نہیں کر سکا اور دوسرے ہوسٹ نے بات ہی نہیں کرنے دی, کوئی سوال ہی نہیں کرنے دیا, مجھے وائنڈ اپ تک نہیں کرنے دے رہا. ابھی بھی ہے بہت سارا, ہاں ابھی بھی بہت سارا مواد باقی ہے, باقی ہے کرنے کا موقع نہیں ملا, ورنہ بھی اور